समेत मुल्क भर में तालीमी इदारे 18 जनवरी से मरहला वार खोलने का ऐलान कर दिया गया है। सूबाई वज़ीर तालीम डॉक्टर मुराद राज का कहना है कि तालीमी इदारों पर कोरोना SOPs का इत्तलाक होगा। मैट्रिक और इंटरमीडिएट के इम्तिहानात मई जून में लिए जाएंगे। बैनुल सूबाई वज़राए तालीम कॉन्फ्रेंस में तालीमी अदारे खोलने के हवाले से अहम फैसले किए गए। तालीमी कॉन्फ्रेंस के शुरका ने ऐलान किया कि तालीमी अदारे मरहलावार खोले जाएंगे। 18 जनवरी से 9वीं से 12वीं जमात के तलबा आएंगे। 25 जनवरी से नर्सरी से 8वीं जमात लगाने की इजाजत होगी। तीसरे और आखिरी मरहले में 1 फरवरी से जामियात खुल जाएंगे। सूबाई वज़ीर तालीम मुराद राज का कहना है कि SOPs के तहत 50% बच्चे एक दिन आएंगे और 50% अगले रोज आएंगे। जनवरी 18 को इंशाअल्लाह ताला मंडे 9th 10th 11th 12th ये 4 क्लासें, क्योंकि इनके आगे बोर्ड के एग्जाम आ रहे हैं, इनको सबसे पहले खोला जाएगा। 50% बच्चे एक दिन आएंगे और 50% बच्चे दूसरे दिन आएंगे। मुराद राज का कहना था कि मैट्रिक और इंटरमीडिएट क्लासेस के इम्तिहानात मई जून में लिए जाएंगे और नए तालीमी साल का आगाज अगस्त में होगा। जो मई में एग्जाम्स होते हैं रेगुलर क्लासेस के, वो मई में होंगे और जो बोर्ड के एग्जाम्स हैं वो इस दफा इंशाअल्लाह ताला जून में होंगे। असातिज़ा व वालिदैन का कहना है कि तालीमी इदारे बंद होने से तलबा की पढ़ाई का बहुत नुकसान हो चुका है। हुकूमत का तालीमी इदारे खोलने का फैसला खुशाइन है। बहुत अच्छा फैसला गवर्नमेंट का। हम भी चाहते थे कि यही फैसला हो, क्योंकि बच्चों का पढ़ाई में बहुत हर्ज हो रहा है। गवर्नमेंट ने जो भी फैसला किया है बच्चों के तालीमी हर्ज को मद्देनज़र रखते हुए और उनकी सेहत को मद्देनज़र अच्छा फैसला है। हम इसका खैर मकदम करते हैं और पंजाब IT टीचर एसोसिएशन इस फैसले की तायद करती है। बैनुल सूबाई वज़राए तालीम कॉन्फ्रेंस में इस बात का अंदिया दिया गया है कि अगर कोरोना की सूरत दोबारा खराब हुई तो तालीमी इदारे फिर से बंद किए जा सकते हैं। कैमरामैन इफ्तिखार हुसैन के साथ जुनैद रियाज, सिटी 42। स्कूल्स में यकसान निसाब तालीम के नफाज का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। पहली तक 5वीं जमात तक यकसान निसाब राइज कर दिया गया है। वफाकी और सूबाई हुकूमतों की मंजूरी से सिंगल नेशनल करिकुलम नाफिज कर दिया गया है। MD बोर्ड डॉक्टर फारूक अहमद की जानिब से नए निसाब के नफाज का नोटिफिकेशन जारी किया गया है। टेक्स्ट बुक बोर्ड ने यकसा निसाब के साथ मॉडल किताबों का भी इजरा कर दिया है। इन किताबों के नमूनों की बुनियाद पर मजीद कुतब तैयार की जाएंगी। बोर्ड के मुताबिक नर्सरी तक 5वीं का निसाब तमाम सरकारी और निजी तालीमी अदारों और दीनी मदारिस में नाफिजुल अमल होगा। डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटीज तमाम स्कूलों में SNC के नफाज की पाबंद होंगी। सरकारी और प्राइवेट स्कूलों में पहली से 5वीं जमात तक यकसा निसाब राइज किया जाएगा। टेक्स्ट बुक बोर्ड के बोर्ड ऑफ गवर्नर के इजलास में मंजूरी के बाद नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। पंजाब की तारीख में पहली बार सरकारी स्कूल्स में इब्तदाई तालीम के लिए लाइब्रेरी कुतुब की तकसीम का आगाज कर दिया गया है। 19 करोड़ रुपए की लागत से इब्तदाई तालीम के लिए लाइब्रेरी कुतुब दी जाएंगी, जबकि पहले मरहले में 8 करोड़ 71 लाख रुपए से छपवाई गई किताबें सूबे भर के स्कूल्स में तकसीम की जाएंगी। प्राइमरी स्कूलों में इब्तदाई तालीम के लिए लाइब्रेरी कुतुब की तकसीम का आगाज कर दिया गया है। 19 करोड़ रुपए की लागत से इब्तदाई तालीम के लिए लाइब्रेरी कुतुब दी जाएंगी। पहले मरहले में 8 करोड़ 71 लाख रुपए की लागत से किताबें फराहम की जाएंगी। ये बुक्स प्राइमरी स्कूलों को मुफ्त फराहम की जाएंगी। इब्तदाई तालीम के लिए फराहम की जाने वाली ECE किताब की लागत 1175 रुपए है। महकमे स्कूल एजुकेशन के मुताबिक पंजाब की तारीख में पहली बार इब्तदाई तालीम के लिए लाइब्रेरी कुतुब छपवाई गई हैं। मज़कूरा कुतुब से बच्चों को हिंसों, रंगों, जानवरों और कौमी परचम की पहचान हो सकेगी। पंजाब ने चीनी ले ली लेकिन पैसे न दिए। हुकूमत पंजाब पाकिस्तान ट्रेड कॉरपोरेशन को चीनी का बिल ताहाल अदा न कर सकी। पंजाब हुकूमत ने पाकिस्तान ट्रेड कॉरपोरेशन से 50,000 मैट्रिक टन से जायद चीनी खरीदी थी। पंजाब में चीनी की किल्लत दूर करने के लिए हुकूमत ने पाकिस्तान ट्रेड कॉरपोरेशन के जरिए चीनी इंपोर्ट की। चीनी पंजाब हुकूमत को मिल गई, लेकिन इसके वाजिबात इलाकों से कूड़ा उठाया जा सका है। बीबीला रोड कूड़े करकट के ढेर लग गए। अहले इलाका जगह जगह पड़े कूड़ा करकट से परेशान हो रहे हैं। बागों का शहर गंदगी के अंबार लगने से कचरा कुंडी बनने लगा है। हबीबुल्ला रोड, घोड़े शाह, ग्रीन टाउन, विफाकी कॉलोनी समेत दीगर इलाके कचरा कुंडी में तब्दील हो गए हैं, जबकि लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी शहर को साफ करने में नाकाम हो गई है। शहरी गंदगी और ताफुन से शदीद परेशान है। ऐसा कभी हाल नहीं हुआ था जो हाल इन्होंने हमारे मुल्क का कर दिया है, पाकिस्तान का। ये हमारे लाहौर का हाल देख लें क्या किया हुआ इसने। जिस इलाके में जाएंगे आपको गंदगी नजर आएगी। कोई भी नहीं उठाने आता है। ऐसे जब देखो ये गांधी है, जिधर भी जाओ गांधी है। और कहते जी नया पाकिस्तान है। क्या नया पाकिस्तान है बताओ? पहले बेड़ा गर्क हो गया, कुछ नहीं बचा इस मुल्क का।
शहरियों ने हुकूमत से सफाई करवाने का मुतालबा किया है। शहरी कहते हैं लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी का अमला कूड़ा उठाने ही नहीं आता, जिसके बायस कूड़ा अब सड़कों पर बिखर गया है। लाहौर में जहां कचरे के ढेर आवाम के लिए मुश्किलात का बायस बनते जा रहे हैं, तो वहीं पे LWMC के लिए भी लाहौर की सफाई एक बहुत बड़े चैलेंज में तब्दील होती दिखाई दे रही है। अब देखना यह है कि LWMC आवाम को इस मुश्किल से कब निकालती है। कैमरामैन एहसन अली के हमरा ज़ीशान सफदर, सिटी 42। जबकि LWMC ने शहर की सफाई के लिए किराए की मशीनरी हासिल की है। की सतह पर मुआहदे कर लिए गए हैं। कूड़ा उठाने पर 878 से 1298 रुपये फी टन लागत आएगी। लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी ने शहर के 5 टाउन्स में सफाई के लिए रेंटल मशीनरी का हंगामी टेंडर फाइनल कर दिया है। निश्तर टाउन और दातागंज बख्श टाउन का टेंडर AKB और NKB के इश्तराक ने हासिल किया है। रावी गुलबर्ग और अजीज भट्टी टाउन का टेंडर AHC और ASK इश्तराक ने हासिल किया है। ज्यादा से ज्यादा 1298 रुपये फी टन के हिसाब से कूड़ा उठाया जाएगा, जबकि कम से कम फी टन कूड़ा उठाने की लागत 878 रुपये होगी। निजी कंपनियां रेंटल मशीनरी के जरिए सुबह से कूड़ा उठाना शुरू कर देंगी। आगे बढ़ते हैं। सेहत की सहूलियात न मिलने पर शहरी परेशान हैं। सर्विसेज हॉस्पिटल के रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट में MRI मशीन 6 माह बाद भी फाल न हो सकी। ENT वार्ड में सफाई के नाकिस इंतजामात पर भी इंतजामिया ने आंखें मूंद ली हैं। सर्विसेज अस्पताल में तशखीसी सहूलियात के फुकदान से शहरी परेशान हैं। MRI मशीन नस्ब हुए 6 माह से जायद का अरसा बीत गया, अब तक मशीन फंक्शनल ना की जा सकी। करोड़ की लागत से तामीर होने वाली न्यू रेडियोलॉजी में MRI फ्लोरोस्कोपी CT स्कैन मशीन अप्रैल में नस्ब की गई, लेकिन मशीन को ऑपरेशनल करने के लिए दरकार अमला भर्ती नहीं किया जा सका, जिसकी वजह से मरीज इस सहूलत से महरूम है। दूसरी तरफ ENT वार्ड में बैठने का मौसर इकदाम न होने से मरीज और लवाहिकीन परेशानी से दो चार हैं। टूटे बेंच, जंग आलूद बिस्तर, तो एक तरफ अस्पताल को इन्फेक्शन फ्री बनाने के वादे भी वफा न हो सके। ENT वार्ड में सफाई के नाकिस इंतजामात के बायस बीमारियां फैलने के खदशात बढ़ गए हैं। हुकूमत पंजाब सूबे भर से अंधेरों के खात्मे के लिए कोशां है। हुकूमत पंजाब ने अगले 10 साल का बिजली पैदा करने का मंसूबा तैयार कर लिया है। हुकूमत पंजाब ने अगले 10 साल का बिजली पैदा करने का मंसूबा तैयार कर लिया। पंजाब हुकूमत अगले 10 साल में 6500 मेगावाट बिजली पैदा करेगा। सूबे में बिजली प्राइवेट शोबा के ताउन से पैदा की जाएगी। ये बिजली हवा, सोलर और वेस्ट टू एनर्जी से तैयार की जाएगी। वज़ीर आला पंजाब ने इस मंसूबे की मंजूरी दे दी है। पंजाब हुकूमत ने ये समरी अब वफाकी हुकूमत को इरसाल कर दी है। वफाकी हुकूमत की मंजूरी के बाद मंसूबे पर काम शुरू कर दिया जाएगा। और बारिशी पानी को महफूज बनाने के लिए हुकूमत के इकदाम जारी हैं। कैबिनेट कमेटी ने लाहौर में ज़ेर ज़मीन 6 वाटर टैंक बनाने की मंजूरी दे दी है। पंजाब हुकूमत ने लाहौर में बारिशी पानी को महफूज बनाने का मंसूबा बनाया था, जिसके लिए शहर के मुख्तलिफ इलाकों में मुतअद्दिद ज़ेर ज़मीन वाटर टैंक बनाए जाएंगे। मंसूबे को पाए तकमील तक पहुँचाने के लिए कैबिनेट कमेटी ने शहर में 6 वाटर टैंक बनाने की मंजूरी दे दी है। वाटर टैंक ज़ेर ज़मीन बनाए जाएंगे, जिनमें बारिश का पानी कंट्रोल किया जाएगा। वाटर टैंक बनने से निकासियाब का सिस्टम भी बेहतर होगा। कैबिनेट कमेटी ने इन वाटर टैंक के माली मुआवनत की भी मंजूरी दे दी है। पंजाब में अफसरान को दिए जाने वाले अलाउंस में भी माली बेज़ाब्तियों का इंकशाफ हुआ है। जबकि पंजाब में सरकारी अफसरान के नाम पर दिए जाने वाले अलाउंस में 2 अरब 53 करोड़ रुपए की बेज़ाब्तियां हुई हैं। ऑडिटर पंजाब ने निशानदेही की है कि 2 अरब 53 करोड़ रुपए मालियत की होने वाली माली बेज़ाब्तियां इंतहाई संगीन है। ऑडिट रिपोर्ट वज़ीर आला पंजाब को पेश कर दी गई है। ऑडिटर जनरल पंजाब ने मौजूदा हुकूमत के माली साल 2019-20 पर ऑडिट रिपोर्ट ऐवान वज़ीर आला को पेश की। ऑडिटर जनरल पंजाब ने अफसरान के नाम पर दिए जाने वाले अलाउंस पर बाकायदगियों को दूर करने की सिफारिश की। वज़ीर आला ने चीफ सेक्रेटरी पंजाब को मज़कूरा ऑडिट पैरों में की गई निशानदेही पर नकाइस दूर करने की हिदायत की है। पंजाब में माजूर बच्चों के इदारे को 20% बजट कम मिलने का इंकशाफ हुआ है। पंजाब हुकूमत ने स्पेशल एजुकेशन के बजट को 20% कट लगा दिया। पिछले माली साल की निस्बत महकमा स्पेशल एजुकेशन को बजट कम दिया गया। बजट में 20% कट लगने से स्पेशल एजुकेशन
کو اس وقت بے مالی مسائل کا سامنا ہے۔ ان مالی مسائل کے حل کے لیے محکمہ اسپیشل ایجوکیشن نے ایوان وزیر اعلیٰ سے رجوع کر لیا ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ محکمہ خصوصی تعلیم نے ایوان وزیر اعلیٰ کو اخراجات اور ضروریات کے مطابق مزید بجٹ دینے کی درخواست بھی کی ہے۔ دوسری جانب محکمہ خزانہ کے حکام کا کہنا ہے کہ رواں سال تمام صوبائی اداروں کو کورونا وائرس کی وبا کے باعث مالی بحران ہونے پر پچھلے مالی سال کی نسبت کم بجٹ دیا گیا، اور محکمہ اسپیشل ایجوکیشن کو بھی ان کی ضرورت کے مطابق مزید بجٹ کیبنٹ کمیٹی براہ خزانہ کی منظوری کے بعد ہنگامی بنیادوں پر جاری کر دیا جائے گا۔ کیمپ جیل سے قیدیوں کا رش کم کرنا صرف کاغذوں تک محدود رہ گیا ہے۔ 4 سال گزرنے کے باوجود نئی ڈسٹرکٹ جیل کے لیے زمین فراہم نہ کی جا سکی۔ 2000 قیدیوں کی گنجائش کے لیے 52 ایکڑ پر محیط سویا اصل میں جیل بنائی جانا تھی۔ نئی ڈسٹرکٹ جیل اور کمپلیکس حکومت کی نااہلی کی نظر ہونے لگا۔ جیل حکام کا کہنا ہے کہ 4 سال قبل 2000 قیدیوں، جس میں سے 1000 عام قیدی جبکہ 1000 خواتین اور کم عمر قیدیوں کی گنجائش والی جیل بنانے کی منظوری دی گئی تھی۔ 52 ایکڑ زمین میں جیل کے ساتھ دفاتر اور رہائش گاہیں بھی بنائی جانا تھیں۔ حکومت کی جانب سے منظوری کے باوجود محکمہ اوقاف نے زمین فراہم نہیں کی۔ متعدد بار سوئے اصل میں زمین کی نشاندہی بھی کی گئی۔ 50 کروڑ سے زائد لاگت کے منصوبے کے لیے حکومت کی واضح ہدایت نہ دینے کی وجہ سے اوقاف زمین کا قبضہ نہیں دے رہا۔ 2 دفعہ جیل کی تعمیر کے آغاز کے لیے فنڈ سرنڈر کرنا پڑے۔ نئی جیل نہ ہونے کی وجہ سے کیمپ جیل میں دن بہ دن قیدیوں کی تعداد بڑھ رہی ہے۔ 2000 قیدی رکھنے کی گنجائش میں 33000 سے زائد قیدی موجود ہیں۔ لاہور پولیس میں جھوٹے الزامات لگا کر نکالے گئے ایس پیز اور ڈی ایس پیز بھی عہدوں پر بحال ہوں گے۔ آئی جی آفس نے عمر شیخ کی جانب سے الزامات لگا کر تبدیل کیے جانے والے افسران کی انکوائری شروع کر دی ہے۔ سابق سی سی پی او عمر شیخ نے ایس پی دوست محمد، ایس پی فرقان بلال سمیت 10 ایس پیز اور 8 ڈی ایس پیز تبدیل کروائے تھے۔ ان افسران پر کرپشن کے الزامات لگائے گئے۔ ذرائع کا کہنا تھا کہ آئی جی آفس انکوائری میں کلیئر ہونے والے افسران کو دوبارہ عہدے پر بحال کرے گا۔ ایس پی دوست محمد اور فرقان بلال انکوائری میں پہلے ہی بے گناہ قرار پا چکے ہیں۔ ذرائع کا کہنا تھا کہ ایس پی دوست محمد کو دوبارہ ایس پی ماڈل ٹاؤن لگایا جائے گا۔ دوست محمد کے تبادلے کے بعد سے ابھی تک کوئی ایس پی ماڈل ٹاؤن تعینات نہیں کیا گیا۔ خبر دیں گے آپ کا احتساب عدالت سے، جہاں پر شریف فیملی منی لانڈرنگ کیس کی سماعت ہوئی اور عدالت نے 6 جنوری کو گواہوں کو ریکارڈ سمیت پیش ہونے کا حکم دے دیا ہے۔ احتساب عدالت کے ایڈمن جج جواد الحسن کے روبرو شہباز شریف اور حمزہ شہباز سمیت دیگر ملزمان کو پیش کیا گیا۔ میاں شہباز شریف نے شکوہ کیا کہ عدالتی حکم کے باوجود ان کے پاس میڈیکل بورڈ نہیں آیا۔ عدالت نے بتایا کہ اس حوالے سے حکم جاری کر دیا ہے۔ عدالت نے سماعت ملتوی کرنے کی شہباز شریف کی درخواست منظور کرتے ہوئے ریکارڈ سمیت گواہوں کو 6 جنوری کو دوبارہ طلب کر لیا۔ شہباز شریف اور میاں نواز شریف کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ بھی ہوا، جس میں میاں شہباز شریف نے نواز شریف کی طبیعت دریافت کی۔ شہباز شریف اور حمزہ شہباز کی پیشی پر مسلم لیگ نون کے رہنما احسن اقبال، خواجہ سعد رفیق، مریم اورنگزیب، امیر مقام مجتبیٰ شجاع الرحمان، علی پرویز، خواجہ عمران نذیر، مائزہ حمید سمیت دیگر رہنما پہنچے۔ لیگی رہنماؤں کا کہنا تھا کہ آج تک شہباز شریف پر کرپشن ثابت نہیں ہو سکی۔ حکومت 100 پیسے بھی پر ناجائز ثابت نہیں کر سکی۔ یہ حکومت انتقامی ایجنڈے پر اور جھوٹے مقدمات قائم کر کے اپنی ناکامیوں پر پردہ ڈالنے کی کوشش کر رہی ہے۔ ابھی نیب چیئرمین ہے، کو نہیں پتا تھا کہ جرمانہ دینا ہے، اور کیس کی فیس ایک طرف، اس کے اوپر سود جو ہے وہ آج ٹوٹل جو دینا ہے وہ 7 ارب بن گیا۔ میاں شہباز شریف کی پیشی کے موقع پر پولیس اور کارکنوں کے درمیان دھکم پیل بھی ہوئی۔ پیشی کے موقع پر شہباز شریف کو میڈیا سے بات کرنے سے روکنے کے لیے مائکرو فون کا استعمال کیا جاتا رہا، جبکہ گورنمنٹ ایم یو کالج چوک سے سیکریٹریٹ تک سڑک کو ایک طرف سے بلاک کیا گیا تھا۔ مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کا کہنا ہے کہ شہباز شریف اور حمزہ شہباز شریف پر آج تک کرپشن کا کوئی الزام ثابت نہیں ہو سکا۔ کیمرامین عمران صدیقی، سینئر رپورٹر شاہین عتیق کے ساتھ عمر اسد۔ سیشن عدالت میں عوامی ملی پارٹی کے سربراہ محمود خان اچکزئی کے خلاف اندراج مقدمہ کی درخواست پر سماعت ہوئی۔ ایس پی کمپلینٹ سیل کی جانب سے رپورٹ پیش کی گئی اور اندراج مقدمہ کے حوالے سے درخواست آئی جی پنجاب کو بھجوا دی ہے۔ مہلت دی جائے، پولیس کی جانب سے استدعا بھی کی گئی۔
ارشد ایڈوکیٹ نے محمود اچکزئی کے خلاف اندراج مقدمہ کی درخواست دی تھی کہ محمود خان اچکزئی نے 13 دسمبر کے جلسے میں پنجابیوں کے خلاف نفرت انگیز تقریر کی۔ ایڈیشنل سیشن جج رضوان عزیز نے درخواست پر سماعت کی۔ پولیس نے اندراج مقدمہ کی درخواست پر اپنا تحریری جواب جمع کرا دیا۔ ایس پی کمپلینٹ سیل کی جانب سے رپورٹ میں کہا گیا کہ محمود خان اچکزئی کے خلاف اندراج مقدمہ کی درخواست آئی جی پولیس کو ارسال کر دی ہے۔ ہو سکتا ہے آئی جی خود ہی FIR درج کرنے کا حکم صادر کر دیں۔ عدالت نے اس حوالے سے مہلت دی۔ پولیس کی استدعا پر عدالت نے سماعت 9 جنوری تک ملتوی کر دی۔ محمود خان اچکزئی کو طلبی کے سمن پہنچانے کے لیے بھی پولیس نے مزید مہلت مانگی۔ اس پر عدالت نے پولیس کے رویے پر اظہار برہمی کیا۔ عدالت نے کیس کے متعلق تحریری نوٹس جاری کرتے ہوئے محمود خان اچکزئی کو طلب کیا تھا تاکہ ان کا موقف بھی عدالت کے سامنے آ سکے۔ شہر میں ٹریفک کے مسائل میں اضافہ ہوا تو ٹریفک قوانین کی خلاف ورزیاں بھی بڑھ چکی ہیں۔ اس شارٹ کٹ کے چکر میں موٹر سائیکل سواروں نے ون وے کی خلاف ورزی کو معمول بنا لیا ہے۔ تو اس میں 66,000 کے قریب شہری ٹریفک حادثات کا شکار ہیں۔ سینکڑوں جان کی بازی ہار کر یہ تمام زندگی کے لیے مفلوج ہو کر رہ گئے۔ ان میں سے بیشتر تعداد ان موٹر سائیکل سواروں کی تھی جو کہ ون وے قانون کی خلاف ورزی کر رہے تھے۔ شہری کس مائنڈ سیٹ سے ون وے قانون کی خلاف ورزی کرتے ہیں یہ جانتے ہیں انہی شہریوں سے۔ آپ کو پتا ہے ون وے آ رہے ہیں؟ جی۔ کیوں آ رہے ہیں؟ اگر آپ کو پتا ہے پھر کیوں آ رہے ہیں؟ وہ ایمرجنسی ہے، جانا ہے کہیں۔ کہاں پہ ایمرجنسی؟ جانا ہے نا، کام ہے۔ تو اگر آپ ہسپتال کی ایمرجنسی پہنچ گئے تو وہ تو جو مقدر میں ہے وہی ہو۔ چلیں ابھی آپ کے مقدر میں چلان ہے، وہ تو ہوا ہوا ہے۔ چلیں پہلے بھی ہوا ہوا ہے۔ ہاں وہ ابھی ہے اور پہلے بھی مقدر میں چلان تھا اور انہوں نے اب چلان رکھا ہوا ہے وائلیشن۔ آپ کو پتہ ہے کہ اس کا نکل سکتا ہے؟ ہاں جی ایکسیڈنٹ ہی ہو جاندے نے، اور کی ہونا؟ بابا جی سمجھاؤ نا بچے نو، نہیں سمجھدا؟ گلاں وچ نکل آئے ہوں، تے گلاں چ ایکسیڈنٹ ہوئی ہے، مزدوری کر کے آئے ہیں تے گلاں دے وچ نکل آئے۔ بابا جی اگر گلاں چ ایکسیڈنٹ ہوئی ہے تے گلاں چ ہسپتال پہنچ جاؤ گے۔ نہیں اللہ معاف کرے۔ تسی دیکھے نا کنے کہو جے حادثات ہونے نے۔ اللہ معاف کرے۔ ون وے کی خلاف ورزی کر رہے ہیں، آپ کو پتہ ہے؟ ہاں جی وہ نا جلدی میں نے کہا چل ادھر سے نکل۔ اگر جلدی پہ آپ کے ساتھ کوئی حادثہ ہو جاتا، آپ کے ساتھ فیملی نہیں آرام سے میں آ رہا ہوں، بالکل پیار سے آرام سے ہی حادثات ہوتے ہیں نا، وہاں تو ون وے رہے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے اس کا رزلٹ کیا نکل سکتا ہے؟ ہاں جی جانی نقصان بھی ہو سکتا ہے، اپنا بھی اور بچوں کا۔ معمولی سی غلطی یا کوتاہی آپ کی جان لے سکتی ہے، لیکن جب ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی پر شرمندگی کے بجائے آپ فخر محسوس کریں تو کیا جا سکتا ہے؟ ٹریفک قوانین کی دھجیاں اڑانے میں موٹر سائیکل سوار سب سے آگے ہیں۔ ٹریفک وارڈنز کے مطابق انہیں جتنا بھی سمجھا لیا جائے کرنی انہوں نے اپنی مرضی ہے۔ ہم ایک ٹریفک وارڈن سے ہی پوچھ لیتے ہیں کہ ان کا کیا پوائنٹ آف ویو ہے، سارا دن لوگوں کو روکتے ہیں، یہ کیا سمجھتے ہیں کہ خلاف ورزیاں کیوں ہوتی ہیں؟ جب تک ہمارے گھر میں والدین ہمارے بڑے وہ اپنی نسل کو نہیں بتائیں گے، اپنے جنریشن کو نہیں بتائیں گے، یہ نہیں کنٹرول ہو سکتا۔ ریسکیو اعداد و شمار کے مطابق 2020 میں 66,000 ٹریفک حادثات میں سے 42,000 موٹر سائیکل سواروں کے تھے، جو بیشتر ون وے کی خلاف ورزی پر ہوئی۔ اکثر شہریوں کا یہی غیر سنجیدہ رویہ حادثات اور اموات کی وجہ بنتا ہے۔ ایسے حادثات کی روک تھام کے لیے روڈ سیفٹی سے متعلق سوچ اور رویوں میں بہتری کی ضرورت ہے۔ کیمرامین علی حسن کے ہمراہ سید فخر امام، سٹی 42 لاہور۔ الیکشن کمیشن 3 فروری سے پہلے بلدیاتی الیکشن کروانے کے لیے سنجیدہ، حکومت کا رد عمل غیر سنجیدہ ہے۔ پنجاب حکومت نے الیکشن کمیشن کی وارننگ کے باوجود ولیج اور پنچایت کونسل کے نام نہ دیے۔ انتخابات کی تاریخوں کے لیے الیکشن کمیشن نے اجلاس طلب کر لیا ہے۔ الیکشن کمیشن نے بلدیاتی انتخابات کے پہلے مرحلے کے انعقاد کے لیے تیاریاں شروع کر دی ہیں۔ اس حوالے سے الیکشن کمیشن نے بدھ کے روز اجلاس طلب کر لیا ہے۔ اجلاس میں بلدیاتی انتخابات کے پہلے مرحلے کے لیے تاریخوں کے تعین پر مشاورت کی جائے گی۔ الیکشن کمیشن نے پنجاب حکومت کو اجلاس میں اپنا نمائندہ بھیجنے کی ہدایت جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ آئینی طور پر بلدیاتی الیکشن کا انعقاد 3 فروری سے پہلے ضروری ہے، جبکہ ذرائع کا کہنا ہے کہ پنجاب حکومت نے الیکشن کمیشن کی بار بار تنبیہ کے باوجود ابھی تک ولیج اور پنچایت کونسل کے نام نہیں بھجوائے، جس وجہ سے پہلے مرحلے میں تاخیر ہو رہی ہے۔ ملکی سیاسی صورتحال کے پس منظر میں اتحادیوں کے مابین رابطے ہو رہے ہیں۔ گورنر پنجاب اور اسپیکر پنجاب اسمبلی کے درمیان ملاقات ہوئی۔ گورنر پنجاب کا کہنا ہے کہ ملک انتشار کی سیاست کا متحمل نہیں ہو سکتا، سیاسی قوتوں کو عوامی ریلیف پر فوکس کرنا ہوگا۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز لاہی بولے، عوام کو ریلیف دینے کے لیے سیاسی قوتوں کا باہمی تعاون اور اتفاق ضروری ہے۔ گورنر ہاؤس پہنچنے پر گورنر پنجاب چودھری محمد سرور نے اسپیکر پنجاب اسمبلی سے چودھری پرویز لاہی کا استقبال کیا۔ گورنر ہاؤس میں گورنر پنجاب چودھری محمد سرور اور چودھری پرویز لاہی کے درمیان ہونے والی ملاقات میں سے اتحادیوں کے معاملات، اپوزیشن کی سرگرمیاں
اور باہمی دلچسپی کے امور زیر بحث آئے۔ دونوں رہنماؤں کے درمیان ملک میں سیاسی استحکام کے لیے مل کر کام کرنے پر اتفاق رائے پایا گیا۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کا کہنا تھا کہ اتحادیوں کے تعاون پر مشکور ہیں، اتحادی ساتھ ہیں، ساتھ مل کر چلتے رہیں گے۔ انہوں نے کہا کہ اپوزیشن جان لے کہ ان کی سرگرمیوں سے صرف کورونا پھیل رہا ہے، اپوزیشن عوامی ایشو پر مذاکرات کی میز پر بیٹھے۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کا کہنا ہے کہ وزیراعظم عمران خان 31 جنوری سے پہلے استعفیٰ دیں گے، نہ ہی بعد میں۔ عمران خان بطور وزیراعظم اور حکومت دونوں اپنی آئینی مدت مکمل کریں گے۔ گورنر ہاؤس میں اراکین اسمبلی سردار مہندر پال اور آبدہ راجہ سے ملاقات میں گفتگو کرتے ہوئے گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کا کہنا تھا کہ پی ڈی ایم جماعتیں ایک دوسرے سے ہاتھ کر رہی ہیں، ہر اپوزیشن جماعت بس اپنا فائدہ چاہتی ہے، ان کو عوام کی فکر نہیں۔ انہوں نے کہا کہ انشاءاللہ سینٹ اور عام انتخابات دونوں اپنے وقت پر ہی ہوں گے۔ چودھری محمد سرور کا کہنا تھا کہ حکومت نے ملک کو معاشی طور پر دیوالیہ ہونے سے بچایا ہے۔ آج تمام عالمی ادارے پاکستان کی معاشی ترقی کا اعتراف کر رہے ہیں۔ پاکستان آج جب کامیابی سے آگے جا رہا ہے تو اپوزیشن کو یہ برداشت نہیں ہو رہا۔ چودھری محمد سرور نے مزید کہا کہ پی ڈی ایم جلسوں کے ذریعے عوام کے لیے کورونا کو دعوت دے رہی ہے۔ کمشنر اور ڈیپٹی کمشنر نے شہر میں پناہ گاہوں کے دورے کیا اور انتظامات کا جائزہ لیا۔ آئی جی پنجاب نے عوام کے جان و مال کے تحفظ کے لیے ہر ممکن اقدامات کی ہدایت کی ہے۔ لاہور کے تاثروں نے پریس کلب کی نومنتخب باڈی کو مبارکباد بھی دی ہے۔ کمشنر لاہور ذوالفقار احمد گھمن نے ٹھوکر نیاز بیگ پناہ گاہ کا دورہ کیا۔ انہوں نے سردی سے بچاؤ کے لیے ہر ممکن سہولتیں فراہم کرنے کی ہدایت کی۔ ڈپٹی کمشنر مدثر ریاض ملک نے بھی پناہ گاہوں کے اچانک دورے کیے اور انتظامات کا جائزہ لیا۔ آئی جی پنجاب کی زیر صدارت لاہور پولیس کے سپروائزری افسران کا اجلاس ہوا۔ آئی جی پنجاب نے عوام کے جان و مال کے تحفظ کے لیے اقدامات اور پیشہ ورانہ امور میں مزید بہتری لانے کی ہدایت کی۔ صوبائی وزیر انسانی حقوق اعجاز عالم آکسٹن سے غیر سرکاری تنظیموں کے عہدیداران نے ملاقات کی۔ صوبائی وزیر نے درپیش مسائل کو حل کرنے کا یقین دلایا۔ ارجنٹائن میں پاکستان کے سفیر ڈاکٹر محمد خالد اجاز نے لاہور چیمبر کا دورہ کیا۔ انہوں نے پاکستان اور ارجنٹائن کے درمیان تجارتی حجم بڑھانے پر زور دیا۔ تاجر رہنما مجاہد مقصود بٹ کی قیادت میں تاجروں کے وفد نے لاہور پریس کلب کا دورہ کیا اور کلب کی نومنتخب باڈی کو مبارکباد دی۔ پاکستان بار کونسل کے نومنتخب ممبران پر وکلاء کا بھرپور اعتماد برقرار۔ پاکستان بار کونسل منتخب ہونے والے عہدیداران احسن بھٹ، اعظم نذیر تارڑ، حفیظ الرحمان چودھری سمیت دیگر کو مختلف عہدوں پر تعینات رہنے کا اعزاز حاصل ہے۔ وکیل رہنما احسن بھٹ سید کلب حسن کو مسلسل چوتھی مرتبہ، اعظم نذیر تارڑ کو مسلسل تیسری مرتبہ اور حفیظ الرحمان چودھری، طاہر نصر اللہ وڑائچ، عابد ساقی اور اشتیاق خان کو مسلسل دوسری مرتبہ ممبر پاکستان بار بننے کا اعزاز حاصل ہے۔ فیڈریشن چیمبر کا الیکشن جیتنے کے بعد نو منتخب قائدین کا پہلا اجلاس ریجنل آفس لاہور میں منعقد ہوا۔ نو منتخب سینئر نائب صدر فیڈریشن چیمبر خواجہ شاہ زیب اکرم کہتے ہیں کہ صنعت اور تجارت کی توقعات پر پورا اتریں گے۔ اجلاس کے شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے خواجہ شاہ زیب اکرم نے کہا کہ فیڈریشن چیمبر عہدیداران کا کام حکومت کا خوشامد نہیں بلکہ صنعت اور تجارت کے مسائل کا حل اور اسے فروغ دینا ہے۔ اجلاس میں گروپ لیڈر میاں انجم نثار، عرفان اقبال شیخ، محمد علی میاں، ناصر حمید خان، آمن انور، باؤ محمد بشیر، ندیم قریشی، طاہر منظور چودھری، سہیل لاشاری، نعیم حنیف، خامس سعید بٹ، ندیم ملک، شیخ سجاد افضل، حسن رضا، محمود غزنوی، علی افضل، امجد علی جاوا، کیپٹن ریٹائرڈ شجاع انور، ندیم یاسین اور غلام احمد شریک ہوئے۔ آل پاکستان پیپر مرچنٹ لا ایسوسی ایشن زون کے انتخابات معروف رہنما حسن رضا ایپٹما ناردن زون کے مقابلے صدر منتخب۔ پیپر مارکیٹ گمبت روڈ کے تاجروں کا جشن حسن رضا کو مبارکباد دینے والوں کا تانتا بن گیا۔ مارکیٹ کے تاجروں کی بڑی تعداد انتخابی عمل میں شریک ہوئی۔ حسن رضا صدر منتخب ہونے کی خوشی میں ان کے متوالوں نے جشن منایا۔ تاجر قائدین کو پہنائے گئے جبکہ تاجر قائدین خامس بٹ، باؤ بشیر، ملک احد، ذیشان، شبیر ہیرا بٹی، سمیع اللہ بٹ اور دیگر بھی بڑی تعداد میں موجود تھے۔ پیپلز پارٹی کے بانی ذوالفقار علی بھٹو شہید کی سالگرہ کی تقریب۔ پیپلز پارٹی لاہور کے صدر حاجی زید الرحمان چند کہتے ہیں کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو نے جس طرح پاکستان کی خدمت کی اس کی مثال نہیں ملتی۔
शहीद के मिशन की तकमील तक हमारी जद्दोजहद जारी रहेगी। पीपल्स पार्टी के बानी शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो की सालगिरह की तकरीब का एहतमाम पीपल्स पार्टी के रहनुमा अशरफ भट्टी के डेरे पर किया गया। सालगिरह की तकरीब के मेहमान खुसूसी पीपल्स पार्टी लाहौर के सदर हाजी अजीजुर रहमान चंद थे। फेफड़ों की स्क्रीनिंग और इलाज के हवाले से लाहौर जनरल अस्पताल में जदीद मशीनें नस्ब की गई हैं। मुखय्यर हजरात की जानिब से 1 करोड़ रुपए की अतिये से 2 मशीनें लगाई गई। प्रिंसिपल प्रोफेसर अलफरीद जफर का कहना था कि मरीजों को मुफ्त तिब्बी सहूलियात मैसर होंगी। मुखय्यर हजरात के ताउन से लाहौर जनरल अस्पताल में फेफड़ों की स्क्रीनिंग और इलाज के लिए 2 जदीद मशीनों की तनसीब कर दी गई है। जनरल अस्पताल में पहली बार फेफड़ों की झिल्ली का कैमरे की मदद से मुआयना किया जा सकेगा। इफ्तिताही तकरीब में प्रोफेसर मोहम्मद मोइन, प्रोफेसर फारूक अफजल, प्रोफेसर जोदत सलीम, प्रोफेसर मोहम्मद हनीफ, डॉक्टर अब्दुल अजीज, MS डॉक्टर अब्दुल रज़ाक, डॉक्टर जावेद असगर, डॉक्टर इरफान मलिक समेत यंग डॉक्टर्स और नर्सेज भी मौजूद थीं। जलानी पार्क में PHA और टूरिज्म डिपार्टमेंट की क्रिकेट टीमों के दरमियान दोस्ताना मैच का इनेकाद किया गया। ये मनाजिर हैं जिलानी पार्क में महकमा टूरिज्म और PHA के माबैन खेले जाने वाले दोस्ताना मैच के, जो 15 साल बाद एक बार फिर से मुनक्किद किया गया। आसिफ महमूद, चेयरमैन PHA इंजीनियर यासिर गिलानी, MPA सादिया सुहेल, DG PHA जवाद अहमद कुरैशी समेत दीगर PHA अफसरान ने शिरकत की। MD टूरिज्म तनवीर जबार भी उस मौके पर मौजूद थे। MD टूरिज्म तनवीर जबार ने दोस्ताना मैच को खुशाइंद करार दिया। इसका बुनियादी मकसद यह था कि दोनों के इदारों के दरमियान हम आंगी बढ़े और उनका स्टाफ जो है वो कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व हो जिसके अंदर आपकी हेल्थ के इश्यूज़ भी हों। और उस घुटे हुए माहौल में कोविड-19 की वजह से हमने ये मैच का इनेकाद किया। चेयरमैन PHA यासिर गिलानी भी इंतहाई पुरजोश दिखाई दिए। मैसेज आता है कि आपने ग्राउंड्स को आबाद करना है और बड़ी अच्छी एक्टिविटी है और एक पॉजिटिव मैसेज आता है, तो हमने ग्राउंड से शहर लाहौर के दामन से ये पॉजिटिव मैसेज भेजा है। मशीर वज़ीर आला का कहना था कि हुकूमत इदारों के दरमियान इस तरह के मैचेस के इनेकाद पर हौसला अफजाई करती है। प्राइम मिनिस्टर और चीफ मिनिस्टर का बड़ा फोकस है टूरिज्म के ऊपर, तो ये PHA जो है वो शहर को डिकोर कर रहा है, ब्यूटीफाई कर रहा है, तो वहाँ पे बहुत सारी जगहों के ऊपर इनका आपसी MOU भी साइन हुए हैं और ये टूरिज्म प्रमोशन के लिए PHA भी काम कर रहा है। मैच में इंटरनेशनल एम्पायर अलीम डार ने शिरकत की, जिन्होंने मैच के निकात को सराहा। PHA को और पाकिस्तान गवर्नमेंट्स को ज़्यादा से ज़्यादा ग्राउंड बनाने चाहिए और बच्चों को अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए। जितनी ग्राउंड आबाद होंगी उतने हस्पताल वीरान होंगे। इंटरनेशनल एम्पायर अलीम डार ने भी क्रिकेट मैच खेला और सबको पीछे छोड़ दिया। दोनों टीमों के दरमियान खेला जाने वाला क्रिकेट मैच PHA ने जीत लिया। कैमरामैन यावर भट्टी के हमरा अफीफा नसरुल्लाह, लाहौर। एंटरटेनमेंट से जुड़ी खबर आप तक पहुंचाएंगे। हिदायतकार सैयद नूर ने अपनी पंजाबी फिल्म तेरे बाजरे दी राखी का गाना बारी स्टूडियो में फिल्म बंद किया। अदाकार अब्दुल्ला और जन्नत मिर्जा पर गाने की एक्सबंदी की गई। वीडियो में साल 2021 की पहली फिल्म शूटिंग हिदायतकार सैयद नूर ने अपनी पंजाबी फिल्म तेरे बाजरे दी राखी की। अदाकार अब्दुल्ला, जन्नत मिर्जा और डांस ग्रुप के साथ गाने की फिल्म बंदी की गई, जिसे ज़मीर अब्बास कालू ने कोरियोग्राफ किया। हिदायतकार सैयद नूर का कहना था कि हालात बेहतर रहे तो इसी साल ईद उल फितर पर फिल्म को रिलीज किया जाएगा। ये एक गाना था, थोड़ा सा पैच वर्क था, एक साल हम नहीं कर पाए, तो वो अभी हम कर रहे हैं, तो फिल्म हमारी कंप्लीट है ऑलमोस्ट। और 2021 में ही रिलीज करेंगे जी, ईद पे इंशाल्लाह। हम कोशिश है हमारी कि हालात अच्छे हो जाएं और हम ईद पे इसको रिलीज। फिल्म साज सफदर मलिक का कहना था कि फिल्म को मेगा बजट के साथ बना रहे हैं, जिसमें नामवर फनकार शामिल हैं। एक मेगा बजट फिल्म है, इंशाल्लाह आप देखेंगे। सब के आर्टिस्ट जितने भी हैं सब ने बड़ी अच्छी परफॉर्मेंस दी है। स्पेशली साइमा बेगम का रोल बहुत मुनफरिद है। फिल्म की बकिया कास्ट में अदाकारा साइमा, बाबर अली, खुशबू, आगा माजिद, शफकत चीमा, सलीम अलबेला, इफ्तिखार ठाकुर, मुस्तफा कुरैशी और आमिर कुरैशी समेत दीगर फनकार शामिल हैं। हिदायतकार सैयद नूर का कहना है कि फिल्म चाहे पंजाबी हो या उर्दू, मजबूत कहानी और जानदार डायरेक्शन ही फिल्म की कामयाबी की जमानत है। कैमरामैन राना अजीम के हमरा ज़ैन मदनी हुसैनी, सिटी 42। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से अब तक के लिए इतना ही।